یاد کرو درویش خان ہم نے تم کو بولا تھا ماشاءاللہ دشمنی کا کوئی مذہب نہیں ہوتا ہم کو جواب نہیں دیا اور خود شادی بنا رہا ہے یارا درویش خان کو شادی کا تحفہ تو دیو ایسا تحفہ دے گا کہ یہ کیا پورا گاؤں یاد رکھے گا واہ واہ ڈولک ماسٹر بیٹھو مڑا اب ہمارا ساتھ سنگت کرو ہمارا زندگی کا ایک اصول ہے صحیح ہے کہ غلط ہے ہم کو نہیں معلوم دکھ ہو یا خوشی ہو ہم اپنے دوست کو اور دشمن کو اکیلا نہیں چھوڑتے